अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है आप बहुत खैरियत से होंगे। आज हमारा जो नोवेल है वो है मेरे ख्वाब रेज़ा रेज़ा। इसकी जो राइटर हैं वो है महा मलिक। चलिए अब शुरू करते हैं। वो मई की एक चिलचिलाती हुई दोपहर थी। कॉलेज से निकलकर करीबी दुकान तक पहुंचते पहुंचते वो दोनों पसीने से शराबोर हो गई थी। प्यास की शिद्दत, हल्क में कांटों की सूरत महसूस हो रही थी। तौबा, इस कदर गर्मी! और प्रोफेसर निज़ामानी की तेज़ नोकीली आवाज़। फारिया ने हाथ में पकड़ी हुई किताबें और जर्नल्स काउंटर पर निकाले। कल हर हाल में ये नोटिस हर लड़की के पास मौजूद होने चाहिए। इसने साथ साथ प्रोफेसर निज़ामानी की आवाज़ बनाकर नकल भी उतारी। ज़ैनब को हंसी आ गई। बासित भाई, कहाँ हैं आप? फारिया ने दुकानदार को आवाज़ लगाई थी। मेरे जिस्म का सारा पानी हवा में तहलील हो चुका है। अब मास की बारी है। ऐसा ना हो मेरे जर्नल्स इस काउंटर पर रखे रह जाएं। पर्दा हटाकर दुकानदार के अंदरूनी हिस्से से बासित भाई निकल कर मुस्कुराते हुए इन दोनों की तरफ चले आए। वो अकेले नहीं थे, उनके साथ कोई और भी था। बासित भाई, फटाफट 2 अदद ठंडी बोतलें दें और ये कुछ नोट्स फोटो स्टेट करने हैं। पाउडर कापी चाहिए, एकदम फर्स्ट क्लास, जो सफ़ा भी धुंधला हुआ हो। दोबारा कॉपी करवाएंगे, इसलिए ज़रा ध्यान और ईमानदारी से काम कीजिएगा। कितना बोलती हो फारिया, ज़ैनब ने जज होकर कहा था। वो दरअसल इस शख्स की मौजूदगी का ख्याल कर रही थी। जवाब एक कुर्सी पर बैठकर इसे देखने में मशगूल हो चुका था। अजीब निगाहें थी, इनमें शनासाई की चमक भी थी, नरमी और खलूस भी था, और एक जवान हसीन लड़की पर मरकूज होने का दिलचस्प एहसास भी। ऐसे में ज़ैनब को फारिया की नॉन स्टॉप बोलती पर गुस्सा आने लगा। गर्मी का असर है, वीक सील भी ताकत पकड़ लेते हैं, ये तो फिर ताकतवर सील है। फारिया ने इसे समझाया। बासित भाई हंस दिए। अजनबी के लबों पर भी मुस्कुराहट दौड़ गई। बासित भाई, ज़रा जल्दी काम कर दें, वक्त पर घर ना पहुंचो तो अम्मा बेकल हो जाती हैं। ज़ैनब ने कोल्ड ड्रिंक थामते हुए इन्हें ताकीद की थी। बस 15-20 मिनट का काम है। इन्होंने कागजात पर नज़र दौड़ाई। तुम दोनों चाहो तो अंदरूनी हिस्से में बैठ जाओ आराम से। नहीं, यही ठीक है। फारिया के बोलने से बेशतर ही वो तेज़ी से बोल गई। फारिया इसे घूर कर रह गई। वैसे तो वो दोनों अक्सर और बेशतर मुख्तलिफ कामों के सिलसिले में यहाँ आती रहती थी। डिपार्टमेंटल टाइप स्टोर था, फोटो स्टेट मशीन भी थी और साथ पीसीओ भी। दोनों तकरीबन रोज़ाना ही किसी न किसी काम पर से चली आती थी। इस तरह बासित भाई से काफ़ी जान पहचान हो गई थी। यूं भी वो फारिया के भाई के वाकिफ़ भी थे। दोनों लड़कियों से इनकी काफ़ी बेतकल्फ़ी थी। काम ज़्यादा होता तो वो दोनों दुकान के अंदरूनी हिस्से में बने हुए पीसीओ में जा बैठती। बासित भाई कागजात फोटो स्टेट करते और वो दोनों आप में गप्पे लड़ाती रहती। लेकिन आज इस नौवार्द की मौजूदगी में ज़ैनब अंदर जाने से कतरा गई थी। इसकी निगाहों में मौजूद शनासाई की एक नामहसूस दावत इसे मुसलसल बेचैन कर रही थी। फारिया अपने अज़ीला बालीपन की बना पर ऐसी छोटी छोटी बातों को बहुत देर से महसूस करती थी। यारा हसन, तुम्हें दूं? यार एहसन, तुम्हें दूं कोल्ड ड्रिंक? बासित भाई को अचानक ख्याल आया था। यार दो, लेकिन शर्त वही है, अदायगी करूँगा। होंठों पर नरम मुस्कुराहट सजा कर इसने जवाब दिया। इसके बोलने का अंदाज बहुत अच्छा था। आवाज़ नरम थी और लहजा से इसके सुलझे हुए होने का पता चलता था। ज़ैनब को मज़ीद
گھبراہٹ ہونے لگی، نہ جانے ذہن کیوں اس اجنبی شخص کی جانب متوجہ تھا، شاید اس کی مہربان نگاہوں کا اثر تھا۔ اپنی بوتل ختم کر کے وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ اچھا باسط بھائی، پھر ہوگی ملاقات، اس نے بٹوے میں سے پیسے نکالتے ہوئے کہا۔ بیٹھتے یار، گپ شپ رہتی۔ باسط بھائی ان لوگوں کے کاغذات خاکی لفافے میں ڈال رہے تھے۔ پھر صحیح، اس نے پیسے انہیں تھماتے ہوئے مزید کچھ کہا تھا، لیکن آواز بے حد دھیمی تھی، زینب سن نہ سکی۔ وہ ان کے قریب سے گزر گیا، ایک بڑی گہری اندر تک اتر جانے والی نگاہ پھر زینب پر ڈالی تھی۔ گرمی سے سرخ ہوا اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ گرمی سے سرخ ہوا اس کا چہرہ سرخ ہو گیا تھا۔ گرمی سے سرخ ہوا اس کے چہرہ سرخ ہو گیا۔ بدتمیز، وہ زیر لب بڑا بڑا اٹھی۔ یہ لیجئے، فاریہ حساب کر رہی تھی، یہ کاپی کروانے کے اور یہ بوتلوں کی ادائیگی ہو چکی ہے۔ وہ مسکرائے۔ ہیں؟ فاریہ نے ہونک پن سے انہیں دیکھا۔ کس نے کی؟ احسن نے، ابھی جو یہاں بیٹھا تھا۔ لیکن کیوں؟ ہم اس کے کیا لگتے ہیں؟ زینب کو طیش آ گیا۔ یہ تو مجھے نہیں پتا، دیکھو وہ کھڑا ہے۔ انہوں نے ان دونوں کی توجہ پیچھے کی طرف دلائی۔ دونوں نے ساتھ مڑ کر دیکھا تو وہ دکان سے قدرے فاصلے پر کھڑی اپنی بائیک اسٹارٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ فاریہ دکان سے اتر کر لپکتی ہوئی اس تک پہنچی۔ زینب بھی اس کے پیچھے دوڑی۔ اے مسٹر، فاریہ نے بڑے رعب سے اسے مخاطب کیا تھا، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ جی، اس نے مڑ کر دیکھا اور مسکرا دیا۔ مجھے احسن کہتے ہیں، احسن ایاز کہتے ہوں گے۔ وہ جھنجھلائی۔ یہ بتائیے، اس مان نہ مان والی حرکت کا کیا مقصد ہے؟ آپ کچھ غلط کہہ گئی۔ وہ دھیرے سے ہنسا۔ یہ مان نہ مان میں تیرا میزبان والی حرکت ہے۔ بات وہ فاریہ سے کر رہا تھا، لیکن اس کی نگاہوں کا حصار میں زینب تھی۔ فاریہ اس بات سے اور تپ گئی۔ مجھ سے بات کیجیے، کس سلسلے میں کولڈ ڈرنکس کی پیمنٹ کی گئی ہے؟ آپ ہی سے بات کر رہا ہوں محترمہ۔ وہ مسکرا دیا۔ ہو جاتے ہیں کچھ ایسے سلسلے بھی زینب شاہ۔ آخر میں اس نے زینب کے سینے سے لگے جرنل پر جعلی حروف سے لکھا گیا اس کا نام زیر لب پڑھا تھا۔ میں کہتی ہوں آپ شرافت سے اپنے پیسے واپس لے لیں، ورنہ سنگین نتائج بھگتنے پڑیں گے۔ فاریہ کا غصے سے حشر برا ہو گیا، جبکہ وہ اس کے سنگین نتائج والی دھمکی پر بے ساختہ ہنس دیا تھا۔ اب تو میں دے چکا ہوں، واپس لے کر کیا کروں گا؟ اس نے بائک کو بھی کک لگائی تھی۔ موٹر سائیکل بنوا لیجیے گا اپنا، فاریہ طنزاً بولی۔ مشورے کا شکریہ، میں پیسوں کی نہیں دل کی بات کر رہا تھا۔ بائک سٹارٹ ہو گئی تھی۔ وہ زون کی ایک زوردار آواز کے ساتھ چلتا بنا۔ بدتمیز، بیہودہ، آوارہ، فاریہ نے دانت پیسے۔ کمی نہ کہیں کا۔ زینب نے بھی ساتھ دیا۔ آیا بڑا دل والا۔ دونوں بڑبڑاتی ہوئی واپس دکان پر پہنچی۔ باسط بھائی، کون تھا یہ؟ احسن نام ہے اس کا، اکثر آتا جاتا ہے، اچھا لڑکا ہے، لوفر ہے ایک نمبر کا۔ زینب کو اس کی نگاہیں یاد آئی۔ یہ پیسے رکھیں باسط بھائی۔ فاریہ نے کاؤنٹر پر روپے پٹکے۔ اب آئے تو منہ پر ماریے گا اس کے۔ ہم اس طرح ایرے غیروں کے پیسے سے کھانے پینے والی لڑکیاں نہیں ہیں، سمجھا کیا ہے اس کمینے نے؟ ارے فاریہ، تم تو بہت ناراض ہو گئی۔ باسط بھائی شرمندہ ہوئے۔ ٹھیک کہہ رہی ہے فاریہ، زینب رکھائی سے بولی تھی۔ آپ کو بھی اس طرح سے پیسے نہیں لینے چاہیے تھے۔ سوری بھائی، ویسے میرا معاملہ اتنا بھی سیریس ہونے والا نہیں ہے۔ وہ بے حد شرمندہ ہو رہے تھے۔ دونوں دکان سے نکل آئی۔ بس اسٹاپ تک وہی بدتمیز نوجوان زیر بحث رہا تھا۔ پھر دونوں ایک دوسرے کو الوداع کہہ کر اپنے اپنے رستوں کو ہو لیں۔ چلیے، اب ہمارا قسط نمبر 1 ختم ہوتی ہے۔ آج تک بس اتنا ہی۔ اب ہم اگلے ایپیسوڈ میں ملیں گے۔ اب تک کے لیے خدا حافظ، شکریہ۔